ابوي بسرعه اخوك هنا جالس لا مويه لا اكل ولا السلام عليكم دوستوں تو ابھی ہم فی الحال موجود ہیں جنہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ تو ابھی ہم جا رہے ہیں ہمنا میں جا رہا ہوں فورن کنٹری آؤٹ آف پاکستان زندگی میں پہلی مرتبہ ہے کہ میں جا رہا ہوں آؤٹ آف پاکستان اور زندگی میں پہلی مرتبہ ہے آؤٹ آف پاکستان میں جا رہا ہوں اور زندگی میں پہلی مرتبہ ہے جہاز میں بھی بیٹھ رہا ہوں تو یہ جہاں میں جا رہا ہوں وہ آپ لوگ آگے دیکھتے رہو کہ میں کہاں جا رہا ہوں لیکن یہ میرے خوابوں میں سے ایک خواب تھا جو آپ لوگوں کی دعا سے ابھی پورا ہونے جا رہا ہے انشاءاللہ پورا ہوگا بھی اور آگے دیکھتے رہیے کہ میں کہاں جا رہا ہوں آپ کو دکھاتا رہوں گا اور میرے ساتھ رہیے اچھے لوگ آئیں گے انشاءاللہ آگے فی الحال دوستوں ایک گھنٹے کے ذلیل ہونے کے بعد فارغ کیا ہمارا مسئلہ ہوا تھا مطلب واپسی کا فلائٹ حالانکہ ایئر لائن کا تھا نا اسی لیے ایک گھنٹہ میں ذلیل کیا کہہ رہا ہے فلائٹ کینسل کرو یا اپنا وہ فلائٹ صحیح کرو اپنی ایجنٹ سے بات کرو پھر وہی ایک ہی ایئر لائن کا فلائٹ کرو تو بیٹھا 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 کے ایک گھنٹے سے پھر واپس پھر ہمیں بھیج دیا پھر وہ خود بھی ذلیل ہو گئے جہاز کا ٹائم بھی پورا ہو گیا تو پھر جانے دیا ہم بیٹھے بیٹھے ہمارا دل مطمئن تک کہ بھیج دیں گے فی الحال ہم جا رہے ہیں بھائی ہو گیا ہمارا جہاز فی الحال ابھی ہم پہنچے ہیں شارجہ ایئرپورٹ یہ ہمارا بس ہے بس میں بیٹھ کے جائیں گے تو فی الحال بھائی ہم نے احرام وغیرہ پہن لیے ہیں تو ابھی ہم بیٹھے ہیں جدہ کے جہاز آنے کے لیے جدہ جانے کے لیے یہاں پہ ابھی بورڈنگ نہیں ہوا ہے بورڈنگ گیٹ ابھی بند ہے تو فی الحال بیٹھا ہمارا چکن وغیرہ ہو گیا سب کچھ بس بھی آ گیا ہمارا تو یہ احرام وغیرہ پہن لیا احرام کافی انکمفرٹیبل بھی تھا کیونکہ پہلی مرتبہ ہے نا اس کا عادت نہیں ہے نا پہلی مرتبہ ہے صحیح سے مجھ سے باندھا بھی نہیں ہوا اور سامان بھی ہے میرے ساتھ اسی لیے ابھی ہم جا رہے ہیں بس آ گیا ہے تو میں ابھی ولاگ تھوڑا زیادہ بنا نہیں سکتا ابھی کیسے ویو آپ کو دکھاتا رہوں گا لیکن اس طرح ولاگ بنا نہیں سکوں گا کیونکہ عمرہ کے لیے آیا ہوا نا تو زیادہ توجہ عمرہ پہ دوں گا انشاءاللہ پھر عمرے کے بعد آپ کو ویڈیو وغیرہ ولاگز اچھے اچھے آئیں گے آپ کو دکھائیں گے بھی انشاءاللہ تو ابھی سینس کچھ آپ کو دکھائیں گے مکہ مدینہ پھر بھی جائیں گے اور
لوگ دیکھتے رہیے آگے. ابھی ہم شارجہ سے نکل رہے ہیں, جہاز پہ بیٹھیں گے, جدہ جا رہے ہیں. پھر وہاں سامنے بھائی آ رہا ہے, میرا بڑا بھائی عبداللہ, وہ بھی یہاں پر ہے, 5 سال سے پھر پڑھ رہا ہے. ابھی عید کے ٹائم میں فارغ ہوا ہے, ابھی ہوا ہے فارغ, عید کے ٹائم پھر واپس آئے گا. دیکھو ہمارا جہاں ہمارا بس آ گیا ہے وہاں پر. دوستوں تو فی الحال پہنچ گئے ہیں جدہ ایئرپورٹ. جدہ ایئرپورٹ ہے, بھائی کے لیے ویٹ کر رہا ہوں فی الحال. ابھی بھائی آئے گا تو بھائی کے ساتھ نکلیں گے ان شاء اللہ. میٹ مائی فرینڈ, سے یور نیم. احمد. احمد بروفت, بروفت نیم. الحمد للہ براود فور مائی نیم. بہت اچھا بندہ ہے, ہم سے ملا ہے یہاں پر, بہت اچھے باتیں کر رہا ہے. ہاریا ہاریا ریوائٹنگ فور یو. بھائی کو کال بھی کیا ہے, واٹس ایپ بھی شیئر کیا ہے. بھائی ابھی آ رہا ہے تو ہمارے لیے ابھی ویٹ کر رہا ہے. صرف میں انگلش سے بات کر رہا ہوں, تھوڑا بہت انگلش آتا ہے اسے, تو انگلش میں بات کر رہا ہوں. یا ابو بسرعه اخوك هنا يا جالس, لا مويه لا اكل ولا شيء. ايوه مويه اكل ما في. سبسكرايب ذا شانل. ها سبسكرايب ذا شانل. احمد او احمد دوستوں تو فی الحال ابھی ہم آئے کون رہے ہیں یہاں پر. یہ بھائی نے ہوٹل بک کیا تھا, اسی ہوٹل میں ہم آئے ہیں. ہوٹل بک کیا تھا, ہوٹل میں آئے ہیں. یہ حرم کے پاس ہے, بیت الحرام کے پاس ہے خانہ کعبہ کے. یہیں پر ابھی ہوٹل کے اندر ہم جا رہے ہیں, تو وہ چیز آپ کو دکھاتے ہیں آگے. تو ابھی فی الحال ہم بھائیوں آئے ہیں ہوٹل, احمد اس کا نام ہے بھائی کا بیٹا ہے. ابھی ہم آئے ہیں ہوٹل, یہاں پر تھوڑا آرام کریں گے, ریسٹ کریں گے, کھانا وانا کھائیں گے, نماز بھی پڑھیں گے. تو ابھی آئے ہیں ہوٹل میں, چیک ان کر کے سامان وامن وغیرہ رکھ کے تھوڑا آرام کر کے ٹیبلٹ ویبلٹ بھی لے آئے. پاؤں بہت درد کر رہے ہیں, بہت بہت درد کر رہے ہیں پاؤں. جسم کراچی ایئرپورٹ میں ذلیل کیا تھا نا, اسی لیے نا تھوڑا آرام کرنا ضروری ہے ابھی. تو دوستوں فی الحال ابھی ہم موجود ہیں ہوٹل کے اندر, کمرے میں ریسٹ کر رہے ہیں, آرام کر رہے ہیں. بہت تھک گئے تھے, طبیعت بھی صحیح نہیں تھا, طبیعت خراب ہوا تھا کراچی کے ایئرپورٹ کے اندر, کیونکہ وہاں ایئرپورٹ کے اندر جو سیکورٹی گارڈ نے, ایف آئی اے والے نے بہت ذلیل کیا وہاں کراچی ایئرپورٹ کے اندر, بہت ذلیل کیا اور روکا. ہم 3-4 لڑکے تھے, ہم سب کو ذلیل کیا. پتہ نہیں کیا مسئلہ تھا, وہ کہہ رہے تھے تمہارا واپسی کا ٹکٹ کیوں ایک اور ادر ایئر لائن کا ہے, سیم ایئر لائن کا ہونا چاہیے. میں نے کہا یہ تو مسئلہ نہیں ہے. وہ کہہ رہے اپنے ایجنٹ کو فون کرو, یہ مسئلہ حل کرے. ایسے ہی پتہ نہیں پیسے چاہیے تھے یا کیا. ایسے میں نے کہا ابھی اتنا جلدی کچھ بھی نہیں ہو سکتا ہے. تو میں بیٹھا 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 5 منٹ بچ گیا, ہم سب کو پھر بھیج دیا. ان لوگوں نے ہم میں دھارا, وہ کہہ رہے تھے کچھ نہ کچھ ہمیں کر دیں گے. تو ہم نے کچھ بھی نہیں کیا, تو وہ دیکھ رہے تھے ہمارا. ویسے ہی ہمارا ایگزیکٹ کا اسٹیمپل لگے تھے, تو ہم نے دل مطمئن کیا تھا ہمیں بھیج دیں گے ضرور, لیکن یہ پہلی مرتبہ ہے نا, سمجھ گئے تھے اسی لیے. تو ابھی ہم ہوٹل کے اندر موجود ہیں, ہوٹل کا ٹور بھی آپ کو دکھاتے ہیں, ٹور دکھاتے ہیں. چلو یہ ہمارا ہوٹل, 3 بیڈ ہیں اور یہ چائے کے لیے کچھ پانی بھی ہیں, اور یہ کبوٹ ہے. واش روم کا چھوڑ, نہ واش روم نہیں دکھاؤں گا, بس یہی ہے. یہ میں ہوں, میرا دیکھو آنکھ, دیکھو آنکھ, آنکھ ابھی دکھاتا ہوں. یہ دیکھو میرا آنکھ, نیند آ رہا ہے. تو ابھی ہم آرام کر رہے ہیں, تھوڑا آرام کر کے کھانا وغیرہ کھا کے انشاءاللہ ہم جائیں گے اپنا عمرہ کرنے.
فلال سين یہ کہ زیادہ میں آپ لوگوں کو اسلام دینی ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني اقبل صلاتي ول كتابك مهتدي ومقتدي بنبيك الآن كتابك مهتدي و عطر مطر بلكن جان تو ناظرین الحمدللہ ابھی ہمارا عمرہ مکمل ہوا تو سنت وغیرہ بھی ہم نے پورا کر لیا گنجا کیا الحمدللہ ابھی اور کل رات اونیسا کا کل رات طبیعت میرا صحیح نہیں تھا تو کانا مانا کھا کے سو گیا تھا بالکل بالکل سو گیا تھا یہ تھا تو فجر کے ٹائم گئے تھے فجر کے نماز پڑھنے پھر وہی پر فجر کے ٹائم ہم نے اپنا عمرہ کر لیا تو سنت وغیرہ بھی پورا کر لیا الحمدللہ ابھی ہم آئے ہیں یہاں پر ناشتہ لینے بھائی تو پھر جائیں گے ہوٹل ناشتہ وغیرہ کر کے پھر ہم انشاءاللہ جائیں گے مدینہ کی طرف تو مدینہ کی طرف جائیں گے کیونکہ بائک کا گھر وہاں پر ہی ہے تو سینز آپ کو انشاءاللہ دکھاتا رہوں گا جو کچھ کروں گا کھاؤں گا پیوں گا جو کچھ بھی انشاءاللہ آپ کو دکھاتا رہوں گا مدینہ کے سینز انشاءاللہ رمضان میں بھی یہاں پر ہی ہے رمضان کے 20 تک تو رمضان میں یہاں پر کیا کیا کریں گے انشاءاللہ سب آپ کو دکھاؤں گا یہ ولوگ یہی سے ختم کرتا ہوں کیونکہ یہ ولوگ زیادہ مزن بڑا ہو گیا یہ ولوگ زیادہ ہی بڑا ہو گیا تو اسی لئے یہ ولوگ یہی پر ختم کرتا ہوں تو انشاءاللہ اگلے ولوگ میں ملتے ہیں امید کرتا ہوں یہ آپ کو پسند آئے گا لائک کر دینا سبسکرائب کر دینا شیئر کر دینا آپ سے ملتے رہیں گے انشاءاللہ درد ہے اچھے نا یہ دیں گے اترا رکھا دیں چھپ پوچھا کرتا ہے
مسجد الحرام سلام أبيرا نكليش هوا نانا